بسم الله الرحمن الرحيم اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان ہمیشہ رحم فرمانے والا ہے۔ انا انزلناہ فی لیلت القدر بے شک ہم نے اس قرآن کو شب قدر میں اتارا ہے۔ وما ادراک ما لیلت القدر اور آپ کیا سمجھے ہیں کہ شب قدر کیا ہے؟ لیلۃ القدر خیر من الف شهر شب قدر فضیلت و برکت اور اجر و ثواب میں ہزار مہینوں سے بہتر ہے۔ تنزل الملائکۃ والروح فیہا باذن ربہم من کل امر اس رات میں فرشتے اور روح Likey.